ستم کا
شریعت یقینا حضرت عباس علیہ السلام و سلام سنگس مدنی اٹھارس پہ تمہیں بھی جناب زینب دیوان یہ ساتھ بوائی مالیس تمام آس کر اتی گسان حضرت عباس علیہ السلام و سلام سنگس مدنی اٹھارس پہ تو گرام چس کران اگر شان تکہائی میں کری جے یا Oh.